لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال الله تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمي الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ساری تعریفیں اللہ کے لیے. جو سارے جہانوں کا بادشاہ، لا تعداد بے حساب درود و سلام اللہ کے پاک نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے، بے حساب دعائیں علماء اولیاء کے لیے کہ جن کی محنتوں کے صدقے اللہ پاک نے پورا پورا دین ہمیں نصیب فرمایا. یہ رجب کا مہینہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب کا مہینہ آتا تو دعا فرماتے، اے اللہ رجب اور شعبان خیریت سے گزار کر ہم سب کو رمضان نصیب فرماتے. چونکہ اس مہینے کا اس سے اگلے مہینے کا رمضان کے ساتھ رشتہ ہے. علماء اولیاء کے بارے میں آتا ہے، جب یہ مہینہ آتا تو دعا کرتے کہ اللہ ہم سب کو آنے والا رمضان المبارک ایمان، صحت و تندرستی کی سلامتی کے ساتھ نصیب فرمائے. اور جب رمضان اللہ نصیب کر دیتے تو رمضان کے جانے کے بعد 6 مہینے تک دعا کرتے رہتے اللہ اس کو قبول فرمائے. جب آپ اپنے ملک کا سفر کرتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا، بے شک میرا تجربہ ہے، ہو سکتا ہے اللہ کی شان ہے، جب ہم ہانگ کانگ واپس آتے ہیں جیسے یہ نزدیک آنا شروع ہوتا ہے تو دل خوش ہوتا ہے کہ اپنے خیر و عافیت کے وطن ہانگ کانگ میں جا رہے ہیں، اور جب پاکستان جاتے ہیں جیسے ہی نزدیک آتا ہے اسلام آباد تو دل تنگ ہونا شروع ہو جاتا ہے، پتہ نہیں آگے کیا ہوگا. حالانکہ خوش ہمیں ہونا چاہیے تھا اپنے وطن جا کر، لیکن وہاں خوشی نہیں ہوتی، پتہ نہیں کیا سبب ہے. یہاں جب آتے ہیں جیسے ہی نزدیک آتا ہے تو دل خوش ہو. یہی حال بالکل اس مہینے کا ہے. یہ مہینہ آتا ہے گویا کہ یہ ایک اسٹاپ ہے، اگلا اسٹاپ شعبان کا ہے، پھر رمضان کا ہے کہ رمضان المبارک قریب آ رہا ہے. اس ماہ مبارک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے معراج بھی بخشی. بہت سارے دوستوں نے مجھے فرمائش کی تھی کہ معراج کا بیان شروع کریں تفصیل کے ساتھ، لیکن بہرحال جو میری بات آپ حضرات کے سامنے چل رہی ہے تو میں ابھی اسی بات پہ ہی چلتا ہوں.
کہ آفات باللسان, زبان ہی انسان کو تباہ کرتی ہے اور زبان ہی انسان کو بناتی ہے. یاد رکھیں, دل کا تعلق بھی زبان سے ہوتا ہے, اس سے اتر کر بات اندر جاتی ہے. دماغ کا تعلق بھی زبان سے ہوتا ہے, یہ بولتی ہے تو یہ اسے قبول کرتا ہے. ہاتھ پاؤں سب اسی کے اشارے پہ چلتے ہیں, پیٹ کو بھی یہی بناتی ہے. حلال بھی جائے گا تو اسی کے اندر سے جائے گا, حرام بھی جائے گا تو اسی کے اندر سے جائے گا. یہی مکسچر بناتی ہے, حلال کا بھی یہی مکسچر بناتی ہے, حرام کا بھی. نتیجہ نکلتا ہے کہ یہی انسان کو جنتی بناتی ہے اور یہی انسان کو جہنمی بناتی ہے. اس کا حدود اربع بہت چھوٹا ہے, قد میں کاٹ میں بہت چھوٹی ہے, لیکن سفر کرنے میں یہ بہت بڑی ہے. بنانے میں بھی, انسان کو بگاڑنے میں بھی, انسان کے وجود میں سب سے زیادہ تعلق زبان کا. میں آج جو بات آپ حضرات کے سامنے چھیڑنا چاہتا تھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں ہمارا بھی قصور ہے کہ ہم ممبر پر بیٹھ کر وہ بات بیان نہیں کرتے, اور وہ بیان کرتے کیوں نہیں, اس لیے کہ آپ اس بات کو سننے کو تیار نہیں ہوتے, اور اگر سنا بھی دیں تو کوئی بندہ اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں. سچ بولنا بڑا مشکل ہے, سچ کہنا اس دنیا میں کسی بندے کو گولی مار دینا آسان ہے, لیکن کسی کو سچ کہنا, جب سچ بولو گے نا تو جو آپ کے ساتھ اور سامنے بیٹھے ہیں سب سے پہلے دشمن بھی آپ کے وہی ہوں. یہ بات میں ایسے نہیں کر رہا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گواہ, آپ کے دشمن سب سے پہلے اپنے بنے, بیگانے نہیں بنے, اپنے بنے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلا پتھر بھی گھر کے بندے نے مارا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی گالی بھی گھر کے بندے نے دی, پرائے انہوں نے دی, پرائے تو بعد میں آئے. سب سے پہلے دشمن اپنا بنے. یہ آپ کا اور ہمارا مزاج ہے, ناراض نہیں ہونا. آپ بھی تین بندے چار بندے جب کٹھے ہو جاؤ تو آپ بھی یوں کہتے ہو کہ جتنا دین میں سمجھتا ہوں کوئی نہیں سمجھتا. مسجدیں مقابلے میں بنتی ہیں محلے میں. شکر تو کرتے ہیں ہم الحمدللہ کہ ہمارے محلے میں اتنی مسجدیں بن گئیں, لیکن جب حقیقت کو کھولا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ مقابلے اور ضد بازی میں آتی ہیں کہ اس مولوی نے سچ کیوں کہا, میں چودھری ہوں, میں بڑا ہوں, اب میں اپنی مسجد بناؤں, اور مولوی اور امام اپنی مرضی کا لاؤں گا, جو میری مرضی سے بات کرتا ہوا نظر آیا, اللہ اور اس کے رسول کی مرضی سے بات کرتا ہوا نظر آیا. جس دن میں بھی ممبر پر بیٹھ کر ان چیزوں کو حقائق کے ساتھ بیان کروں گا تو میرا تجربہ ہے آپ بھی کوئی نہیں, آپ میں سے بھی کوئی نہیں آئے. اس لیے کہ سچ بڑا کرو, پہلا تو میں خود بیان نہیں کروں اس لیے کہ میرے اوپر بھی فٹ آئے, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ. میری ایک بات یاد رکھنا, اللہ آپ کو خوش رکھے, آپ ہمارے مشن سے پیار رکھتے ہیں, محبت رکھتے ہیں. اللہ پاک اس محبت اور تعلق کو قیامت تک قائم رکھے, اللہ جنت میں بھی قائم رکھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے تلے ہم سارے اکٹھے جمع ہو کے جائیں, اللہ اس تعلق کو قائم رکھے. لیکن میں نے کبھی بھی ممبر پر بیٹھا ہوں, باوضو بیٹھا ہوں, میں سب سے پہلے اپنے آپ کو اس کا نشانہ بناتا ہوں, پھر میں آپ سے بات کرتا ہوں. یہ میری زندگی کا نچوڑ ہے, اتنے سالوں سے آپ حضرات کے سامنے جو بیان کرتا چلا رہا ہوں, میں پہلے اپنے آپ کو مخاطب کرتا ہوں کہ یہ چیز میرے اندر آ جائے,
میں نے کبھی آپ کی نیت کر کے نہیں کچھ بات کہی, اور نہ کبھی میں نے آپ کو راضی اور ناراض کرنے کے لیے بات کی. میں اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے بات کرتا ہوں. آپ کی ناراضگی اور راضگیوں کو دیکھتے رہیں گے تو بات کبھی نہیں ہو سکتی کہ آپ کو خوش کر لیا جائے. اس لیے کہ الحمدللہ ایک چھوٹے سے آدمی کی اللہ پاک نے ہماری تو مکہ مدینے تک بھی باتیں پہنچا دی ہیں. دنیا کا کون سا کونا ہے جہاں ہماری بات نہیں پہنچی. الحمدللہ کیسٹوں کے ذریعے, وازوں کے ذریعے ساری دنیا جانتی ہے. اگر مقصد یہی ہوتا تو وہ اللہ پاک نے ہمیں دے رکھا. شہرت جیسے آپ کہتے ہیں کہ انسان چاہے, وہ اللہ نے ہمیں دے رکھا الحمدللہ. دین کے صدقے بات جب بھی آپ حضرات کے سامنے کی جاتی ہے خالصتاً اللہ راضی ہو جائے. اور میں اپنی ایک عادت ہے, باوجود اس کے کہ اب زندگی گزر گئی ایک تجربہ بھی ہو گیا اتنے سالوں سے, پھر بھی جب ممبر پہ آتے ہیں تو دل ایسے ایسے ہوتا ہے. اتنے تجربے کے ہونے کے باوجود کہ صرف 25-26 سال نہیں 40 سال ہو گئے آواز کرتے کرتے, اس کے باوجود جمعے والے دن ایسے اللہ اس ممبر پر بٹھا کر سچ کہلائے, اپنی رضا کے لیے کہلائے, اللہ پاک جھوٹ نہ کہے. اور اللہ پاک بندوں کو راضی کرانے کے لیے نہ کرائے, اپنی رضا کے لیے اللہ. آج آپ اور میں سارے اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں, تہجد میں بھی مانگتے ہیں, نمازوں کے بعد, بلکہ اب امت میں تو دعا پر بھی لڑائی ہے کہ ہم نے فرضوں کے بعد اتنی دعا کرنا شروع کر دی کہ امت لڑ رہی ہے کہ فرض نماز کے بعد دعا جائز بھی ہے کہ نہیں. دعا پر بھی ہم لڑ رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الدعاء اسما, اللہ کون سے وقت کی دعا کو زیادہ قبول کرتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جوف اللیل, رات میں تنہائی میں انسان اللہ سے دعا اللہ زیادہ قبول کرتا ہے. ودبر الصلوات المکتوبات, فرض نمازوں کے بعد اگر دعا کی جائے تو اللہ پھر اس دعا کو زیادہ قبول کرتا ہے. ہم تہجد میں بھی مانگتے ہیں, فرض نمازوں کے بعد بھی مانگتے ہیں, اجتماعی دعائیں بھی مانگتے ہیں جو اللہ زیادہ قبول کرتا, تنہائی میں بھی دعائیں مانگتے ہیں, بزرگوں سے بھی دعائیں منگواتے ہیں, ماں باپ سے بھی دعائیں منگواتے ہیں, لیکن دیکھا گیا ہے کہ آج کل ہماری دعائیں قبول نہیں. باوجود اس کے اللہ سچا ہے, اللہ کا رسول سچا ہے, لیکن ہماری دعائیں قبول نہیں. وہ آپ کو بھی شکوا رہتا ہے, مجھے بھی شکوا رہتا ہے. اللہ سے انسان گلہ نہیں کر سکتا, لیکن قرآن کہتا ہے کہ انما اشکو بثی وحزنی اللہ. حضرت یعقوب علیہ السلام نے روتے روتے جب 40 سال گزر گئے تو ایک دن مجبور دل سے کہا انما اشکو بثی وحزنی, اللہ میں گلہ نہیں کر رہا, لیکن رو کے شکایت ضرور کر رہا ہوں. اگرچہ تیری ذات شکایتوں سے بھی پاک ہے کہ تیرے سامنے بندہ شکایت کیسی کرے, لیکن اتنا ضرور ہے کہ اور میں کس کے سامنے جا کے کروں؟ اور کوئی ہے تو بتا کہ جس کے سامنے جا کے شکایت بھی کروں, تیرے ہی سامنے کروں. تو ہم شکوا بھی کرتے ہیں کہ اللہ دعا کو قبول نہیں کرتا, اور شکوا اسی سے کرتے ہیں پھر بھی وہ قبول نہیں کرتا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی سب سے بڑی دو وجہ ہوتی ہیں جو دعا قبول نہیں ہوتی. ایک, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدق مقال, سچ بولنا شروع کر دو دعا قبول ہوگی, جب سارے بولتے ہی جھوٹ ہو تو دعا کہاں سے قبول ہوگی. اور سچ اور جھوٹ کا تعلق زبان سے, سچ اور جھوٹ کا تعلق زور سے کہو. یہ ابو بکر صدیق, صدیق کیسے بن گئے؟ زبان سے ہی تو بنے, سچ بولتے تھے تو صدیق تھے,
یہ صدیق اکبر تو حضور نے لقب دیا یا امت نے لقب دے دیا کہ سب سے بڑا سچ بولنے والا، اسی زبان نے ان کو صدیق بنا ہے. سارے نبی سچے تھے، کہو سارے نبی سچے تھے. نبی کی طرف جھوٹ کا سوچنا بھی گناہ، اور صرف گناہ نہیں بلکہ کفر ہو جاتا ہے. ہر نبی سچا، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں قرآن نے بالکل واضح کر کے کہا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. میرے ابراہیم کی کہانی قرآن میں پڑھو، وہ اللہ کا بڑا سچا نبی تھا، حالانکہ سارے نبی سچے تھے. لیکن اللہ پاک نے، ہماری زبان میں کہتے ہیں نتار کر اور اردو میں کہتے ہیں نکھار کر، بیان کیا کہ یہ سچا نبی تھا، حالانکہ سارے نبی سچے تھے. یہی حالت حضرت ابوبکر صدیق کی ہے کہ حضور کے سارے صحابہ سچے تھے. لیکن ان کو بڑا سچا کہا گیا، کیوں؟ اس زبان نے ان کو سچا کہا. ابو جہل جو جہنمی بنا، کبھی آپ سوچیں وہ کیوں بڑا جہنمی بنا؟ تو اس کو جہنمی بھی زبان نے بنا. حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، آپ بھی ان کے نام کی گیالمیاں دینے والے ہو، مولوی بھی ان کو پیران پیر کہتے ہیں، اور بڑی ان کی عظمتوں اور شانوں کو بیان کیا جاتا ہے، ہمارے بھی سر کے تاج ہیں. کبھی صرف ان کی زندگی کو ہم پڑھ لیں نا، زندگی کو، تو میری یہ بات آپ کو سمجھ آئے کہ وہ ولیوں کے سردار کیسے بنے، اور ہو سکتا ہے کہ ان سے بڑے بھی اللہ اللہ کرنے والے دنیا میں گزرے ہوں، ان سے بھی بڑے اللہ کا ذکر کرنے والے دنیا میں گزرے، لیکن وہ ولیوں کے سردار کہلائے، بڑے تھے. بلکہ کہا جاتا ہے کہ سارے اولیاء اللہ کی گردنوں پر ان کا پاؤں. یہ بچپن کا زمانہ ہے، یہ بھی نہیں کہ جب وہ ولی بن چکے تھے مقام ولایت پہ سرفراز، گھر سے پڑھنے کے لیے نکلے ملک بغداد کی طرف. یہ گیلان، اب تو لوگ گیلان بھی اس کو کہتے ہیں، یہ تو ایران کا شہر ہے. ایران سے ملک عراق پڑھنے کے لیے نکلے تھے، ماں نے کچھ اشرفیاں دی، کچھ پیسے دیے کہ بیٹا کھانے پینے کا خرچہ کر، اور وہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے، ماں نے ایسے ہمیانی بیلٹ بنا کے دیا جو حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے اپنے پجامے کے نیچے باندھا، ایسے باندھا ہے کہ کسی ڈاکو کو بھی پتہ نہ چلے کہ کہاں باندھ رکھا. اس کے اندر وہ پیسے ڈالے جو ماں نے دیے، دعا لے کے گھر سے نکلے، راستے میں ڈاکو پڑ گئے. اب جیسے ڈاکوؤں کا طریقہ ہے، نکال بھائی جو کچھ ہے. اس نے کہا جی میرے پاس تو کچھ نہیں. ڈاکوؤں نے ان پہ تلوار رکھی، نکال، باوجود ہونے کے کہا میرے پاس تو کچھ نہیں. ہر ایک بندہ پہلے جھوٹ بولتا ہے ڈاکو کے ساتھ کہ کسی طرح جان بچ جائے، لیکن جب ڈاکو لگاتے ہیں دو چار تھپڑ یا ہوائی فائر بھی کرتے ہیں، تو پھر ڈر کے ہر بندہ نکال کے رکھ دیتا. کہتے ہیں کہ پورے قافلے نے جھوٹ بولا، اور جب ڈاکوؤں نے دیکھا کہ یہ غریب فقیر سا صوفی سا ایک نوجوان لڑکا کھڑا ہے، ڈاکوؤں نے کہا صوفی تیرے پاس کیا ہے؟ کہا کہ بھائی جب گھر سے نکلنے لگا تھا، یہ میری اما نے مجھے 20 اشرفیاں دی تھی، وہ ہے میرے پاس. ڈاکو شکل صورت کو دیکھتا ہے، کپڑوں کو دیکھتا ہے. ڈاکو کہتا ہے کیوں جھوٹ بولتا ہے؟ ارے یہ جتنے ہیں سارے کہہ رہے ہیں ہمارے پاس کچھ نہیں، تو کہہ رہا ہے میرے پاس ہے. تیرے پاس کچھ نہیں ہو سکتا شکل صورت سے،
کیوں جھوٹ بولتا ہے کہ میرے پاس ہے؟ کہا نہیں میرے پاس ہے. اب وہ چھوٹا ڈاکو اپنے سردار کے پاس جاتا ہے کہ سارے قافلے والے کہتے ہیں ہمارے پاس کچھ نہیں, لیکن ایک لڑکا ہے, غریب سا ہے, فقیر سا ہے, شکل صورت اس کی ایسی ہے, وہ کہتا ہے میرے پاس ہے. تو سردار کہتا ہے چھوڑو میں خود جاتا ہوں. سردار پاس آ کے کہتا ہے اے مولوی صاحب صوفی کیا ہے تیرے پاس؟ کھول کے اشرفیوں کی تھیلی سامنے رکھ دی کہ یہ اماں نے دیے تھے. تو ڈاکو کہتا ہے تو نے دوسروں کی طرح جھوٹ کیوں نہیں بولا کہ میرے پاس نہیں ہے؟ کہا اماں نے نصیحت کی تھی کہ بیٹا کبھی جھوٹ نہیں بولتا, کبھی جھوٹ نہیں بولا, تو میں جھوٹ کیوں بولوں؟ اب ڈاکوؤں کا سردار یہی بات سن کر, اللہ کہتے ہیں نا جب میں ہدایت کسی کو دینے پہ آتا ہوں تو مفت میں ہدایت کی ہوائیں چلا دیتا ہوں, یہی سن کر کہ یہ چھوٹا سا ہے, بچہ ہے, غریب ہے, فقیر ہے اور پڑھنے جا رہا ہے جیسے وہ کہہ رہا ہے, اسے یہ بھی پتا ہے کہ اگر میں یہ سارا لوٹ بھی لیتا جو اس سال دو سال چار سال جو پڑھنے جا رہا ہے خرچ کہاں سے کرتا, پیٹ کہاں سے اپنا. یہ میرے سامنے سچ بول رہا ہے کہ میرے پاس ہے, اور کل میں نے اللہ کے سامنے جانا ہے تو میں اللہ کے سامنے جھوٹ کیسے بولوں؟ میں اللہ کو کیا ہوں؟ میرے دوستو, ابھی جمعے سے پہلے میں ایک بات کر رہا تھا دوستوں سے بیٹھا ہوا, آج ہمارے ملک میں لوڈ شیڈنگ ہے, بجلی نہیں ہے, ہم لوگ بلک رہے ہیں, پانی نہیں ہے, سڑکوں پہ جلوس ہیں, اور ہمیں پتا بھی ہے کہ ہماری اس کے پاس کچھ نہیں کر سکتے. سلیمان علیہ السلام کی ٹوپی نہیں کہ شام تک ہمیں بجلی دے دے گی, ہمیں پتا بھی ہے, لیکن پھر بھی ہم روڈوں پہ ہیں, آگ لگا رہے ہیں, مار رہے ہیں, لوڈ شیڈنگ سے مل کے ہوتا ہوئے بھی. جب ہم قبر میں جائیں گے وہاں تو اتنی لوڈ شیڈنگ ہوگی, کوئی بجلی نہیں ہوگی, وہاں کیسے جلوس نکالیں گے؟ وہاں ہم کس سے مانگیں گے؟ ہمیں بجلی چاہیے, ہمیں لائٹیں چاہیے. یہ جھوٹ انسان کی قبر کی وہ کھڑکی جو جنت کی ہوا دیتی ہے, فرمایا گیا کہ جھوٹ اس کھڑکی کو بند کر دیتا, جنت کی ہوا نہیں آنے دیتا, وہاں ہم ملکیں گے تو ہماری فریاد کو سننے والا کوئی نہیں, کیا ہوگا؟ سچ انسان کو صدیق بناتا ہے, اور قرآن کہتا ہے انعم اللہ علیہ من النبیین والصدیقین, قیامت کے دن اللہ پاک کا سب سے بڑا انعام ہے نبیوں پہ ہوگا, صدیقوں پہ ہوگا جو سچ بولنے کی کوشش کرتے ہیں, جو سچ بولتے ہیں, جھوٹ سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی بات مسلمان جھوٹ بولتا ہی نہیں, بات ختم. جھوٹ بولنا تو منافق کی نشانی ہے مسلمان کی, مسلمان جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ جو چیز اس سے نکلتی ہے وہ اس پر اثر کرتی, جو چیز اس سے نکلتی ہے وہ اس پر بھی اثر کرتی, جو چیز اس سے نکلتی ہے وہ ان پر بھی اثر کرتی ہے, جو چیز اس سے نکلتی ہے وہ ان پر بھی اثر کرتی ہے, جو چیز اس سے نکلتی ہے وہ اس پر بھی اثر کرتی ہے, اور جو چیز اس سے نکلتی ہے وہ ان پر بھی اثر کرتی ہے. کوئی جسم کا جوڑ ایسا نہیں جو 365 جوڑ یا 360 جوڑ اللہ پاک نے انسان کے اندر لگائے ہیں جو زبان کے محتاج نہ. سیانی عورتیں کہتی ہیں کہ بہو نے یا بیٹی نے اگر خاوند کو قابو کرنا ہو تو زبان کے راستے سے جو نالی پیٹ میں جاتی ہے اس پہ کنٹرول کرو. کیا مطلب؟ اچھا کھانا جو زبان سے ہو کر منہ سے ہو کر پیٹ میں جاتا ہے وہ پکانا سیکھو,
قرآن و سنت کہتا ہے بہو اور بیٹی جو گھر کو آباد کرنا چاہتی ہے وہ اس کو اگر صحیح استعمال کر لے تو اپنے گھر کو آباد کر بیٹھتی ہے، پیٹ کا معاملہ نہیں ہے، لیکن دونوں چیزیں بہرحال اسی سے تعلق رکھتی ہیں۔ زبان اچھی تو زمانہ اچھا، زبان بری تو ہم نے زمانے کو برا بنا دیا۔ جب زبان بری ہوتی ہے تو اخلاق برا آتا ہے، اور جب اخلاق برا آتا ہے تو انسان برا بنتا ہے، جب اخلاق اچھا آتا ہے تو انسان اچھا آتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم سب سے اچھا ہوں اس لیے کہ میرا اخلاق اچھا ہے، اور اللہ بھی فرماتے ہیں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، ہم نے اخلاق کی بلندیوں پر آپ کو بٹھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز پڑھ کے بندہ نکلا ہو اس کا اخلاق اچھا نہ ہو وہ نماز اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہے، اللہ اسے قبول نہیں کرتا۔ روزہ رکھا ہے سارا دن لیکن زبان اچھی نہیں، اللہ پاک کو اس کے روزے کی ضرورت نہیں۔ زکات دیتا ہے، حج کرتا ہے لیکن اس کی زبان اچھی نہیں تو اللہ پاک کو اس کے زکات اور اس کے حج کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس لیے کہ دین جو کچھ ہے اللہ پاک نے اسی کے اندر رکھا، کلمہ اسی کے ذریعے اندر جاتا اور اسی کے ذریعے انسان کا کفر باہر نکلتا۔ قرآن کہتا ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، تمہاری زبان سے لفظ نکلتا نہیں لینے والا فرشتہ کھڑا ہوتا ہے اور تمہارے اس نکلنے والے جملے کلام اور لفظوں کو تھیلے میں بند کر کے اللہ کے حضور پیش کر دیا۔ اس لیے چیانے لوگ کہتے ہیں کہ بولنے سے پہلے انسان توڑ دے کہ میں کیا بولوں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے میں نے جو پہلے کہا قرآن نے ایک بات کہی انہ کان صدیق النبی، وہ میرا بڑا سچا نبی تھا، حالانکہ سارے نبی سچے تھے۔ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسْمَائِيلِ اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا، میرے اسماعیل کی کہانی قرآن میں پڑھو، وہ وعدوں کو پورا کرنے والا بڑا سچا اللہ کا نبی اور رسول تھا، حالانکہ ہر نبی وعدے کو پورا کرنے والا تھا۔ ایک اور جملہ قرآن ان کے لیے نقل کرتا ہے، وہ کہا گیا کہ لَأَوَّاهُنْ حَلِيم، لَأَوَّاهُنْ حَلِيم قرآن کے الفاظ۔ ہماری زبان میں پنجابی میں کہتے ہیں فلانے دی کٹھی بیچے شہ پہی ہے، اردو میں کہتے ہیں کہ فطرت میں خون کے اندر اس چیز کی ملاوٹ۔ کہا گیا کہ لَأَوَّاهُمْ حَلِيم، یہ اواہ کا جو لقب ہے جو ابراہیم علیہ السلام کو قرآن دیتا ہے، رحم دلی، اچھا اخلاق، زبان کا اچھا استعمال، یہ ابراہیم علیہ السلام کی گھٹی میں اللہ نے ڈالا۔ اور علماء نے ایک جگہ صدیق کا معنی کیا ہے، جو حضرت ابوبکر صدیق کو لقب دیا گیا، کہ صدیق اسے کہتے ہیں کہ جس کی گھٹی میں، جس کی فطرت میں اللہ سچ ڈال دیا، جس کے خون کے اندر سچ کی ملاوٹ۔ اور یہ دونوں کی، ابراہیم علیہ السلام کی اور حضرت ابوبکر صدیق کی، بچپن سے لے کر انتہا تک یہ مماثلتیں، یہ تشبیہات دونوں کی اتنی ملتی جلتی ہیں کہ جس وجہ سے قرآن نے دونوں کو الگ الگ صدیق کہا ہے۔ گھٹی کے اندر اللہ نے چیزیں ڈالی۔ اور جب مسلمان کلمہ پڑھتا ہے، یاد رکھنا اس بات، کلمہ سچ ہے، ذرا بتاؤ، بالکل سچ ہے،
کلمہ بالکل سچ ہے. یہ کلمہ جب انسان کے اندر آتا ہے نا تو اس کی فطرت اس کے خون اور گھٹی میں سچ ڈالتا ہے. جہاں جھوٹ ہوتا ہے وہاں کلمہ آتا ہی نہیں. یاد رکھنا اس بات کو. بعض بندے ایسے ہیں کہ ان کو کلمہ پڑھاتے بھی رہو تو نہیں پڑھ سکتے. اور ہو سکتا ہے کبھی آپ کو واسطہ بھی پڑھا ہو. بعض مرنے والے موت کے وقت ایسے بھی دیکھے ہیں کہ کلمہ پڑھایا گیا تو نہیں پڑھ سکے مرتے وقت بھی. بعض لوگ ایسے بھی دنیا میں گزرے ہیں, مرتے وقت لاکھ کوشش کی کلمہ پڑھ لو نہیں پڑھ سکے. اور بعض لوگوں کی فطرت اور گھٹی کے اندر ہے, آپ اور میں. شکر کیا کرو اس پر کہ اللہ پاک ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں رکھے اور اللہ پاک اسی پر ہمیں موت نصیب کر دے. آمین. اللہ اسی پہ موت دے دے. اس سے بڑی اللہ کی نعمت کوئی نہیں کہ اللہ پاک نے ہماری گھٹی میں فطرت میں مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے تو اللہ نے کلمہ ڈال دیا. مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ الحمدللہ پیدا ہوتے ہی کلمے سے واقف ہو جاتے ہیں. ہمارے ہاں جب بچے قرآن ختم کرتے ہیں تو ایک بات میں کہا کرتا ہوں, ہو سکتا ہے آپ میں سے بھی کئیوں نے سنا کہ ہماری زبان عربی نہیں, ہمارے بچوں کو تو اردو بھی نہیں آتی, لیکن کون سی وہ چیز ہے کہ ہمارے 6 سال کے بچے 5 سال کے بچے قرآن پڑھ جاتے ہیں جبکہ وہ ہماری زبان ہی نہیں. تو معلوم ہوتا ہے یہ ہماری گھٹی اور فطرت میں اللہ نے ڈال رکھا ہے, ہمارے خون کے اندر شامل. یاد رکھنا جس دل میں کلمہ جس خون میں کلمہ آ جاتا ہے اس خون میں اس دل میں جھوٹ نہیں ہوتا. بس یہ ایک سوچنے کی چیز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق کی نشانی ہے جھوٹ بولنا, مسلمان کی تو نشانی ہی نہیں جھوٹ بولنا. اور اگر کبھی مسلمان جھوٹ بولتا بھی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے فرشتے اس سے دور بھاگ جاتے ہیں. جو ہر وقت ہمارے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ ہر وقت اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں. یاد رکھنا یہ. آپ اور میں جو بازار میں بھی چلتے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بسم اللہ پڑھ کے مسلمان گھر سے نکلتا ہے فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں. رات کو آیت الکرسی پڑھ کے مسلمان سوتا ہے تو ساری رات فرشتے اس کی چارپائی اور اس کی جان کی حفاظت کرتے ہیں, ہمارے گھر بار کی حفاظت کرتے ہیں. حتیٰ کہ مسلمان ذمہ دار ہل چلانے والا جب ہل چلاتا ہے صبح بسم اللہ پڑھ کے تو رات کو گھر آ کے بھی سو جاتا ہے تو اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں کہ اس کی زمین اور اس کے کھیت کی حفاظت کرو. ایک وقت تھا, ہو سکتا ہے جو ساتھی پرانے بیٹھے ہیں مجھے بھی یاد ہے کہ کئی فیکٹریوں والے جب ہانگ کانگ میں فیکٹریز تھیں تو چائنیز لوگ نماز پڑھنے والے واچ مین کو زیادہ پسند کرتے تھے کہ اس کی نماز سے ہماری فیکٹری کی حفاظت ہوتی ہے, چوکی داری ہوتی ہے اور برکت ہوتی ہے. جس گھر میں نماز پڑھی جاتی ہے اللہ کا قرآن پڑھا جاتا ہے ذکر کیا جاتا ہے اس گھر کی حفاظت فرشتے کرتے ہیں. ہم جب نکلتے ہیں تو ہمارے دائیں بائیں فرشتے ہوتے ہیں جو ہماری حفاظت کرتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مسلمان جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے بھاگ جاتے ہیں, اس لیے کہ اس کے منہ سے پھر اس وقت ایسی بدبو پیدا ہوتی ہے جو فرشتوں کو اس کے پاس نہیں رہنے دیتی. اور وہ بدبو ایسی ہے کہ ہزاروں ٹوتھ پیسٹ اور مسواک بھی استعمال کرتے رہو تو وہ بدبو دور نہیں ہوتی جب تک وہ اپنے اس گناہ پر جھوٹ پر توبہ نہیں کرتا. اب آپ اور میں, پہلے تو میں سوچتا ہوں کہ دن میں کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہوگا کہ میرے ساتھ اللہ کے فرشتے نہیں, میں جو جھوٹ بول رہا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
لہسن کھا کر پیاز کھا کر کچا ہماری مسجدوں میں کوئی نہ آئے, یہ حدیث ہے, آپ کا حکم. بلکہ ایک دن لہسن کا بوٹا لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس درخت کی بوٹے کی پیداوار کھا کر ہماری مسجدوں میں کوئی نہ آئے. ہاں, پکایا گیا تو اس کی بدبو مر جاتی ہے. پکا کر کھانے کا ذکر ملتا ہے حدیثوں میں, کچا کھانے کا ذکر نہیں ملتا ہے. آپ نے منع فرمایا, کیوں؟ کہ اگر یہ کھا کر تم مسجد میں آؤ گے اور مسجد میں ڈکار آ گیا, تمہارے منہ سے بدبو آئے گی, تو وہ اللہ کے فرشتے جو تمہارے ساتھ مسجد میں کھڑے نماز پڑھتے ہیں وہ بھاگ جائیں گے. اب تمہاری نماز کو اللہ کے دربار میں کون لائے گا؟ سگریٹ پی کر بدبو والی کوئی بھی چیز ہے, کھا کر مسجد میں نہیں آؤ. ہاں, اگر کھائی ہے تو پھر مسواک کر لو, ٹوتھ پیسٹ کر لو, دوبارہ وضو کر لو, اپنے منہ کی اچھی طرح صفائی کر لو, پھر آ کر نماز پڑھو. قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے, وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ, حضرت موسیٰ کی قوم آئی, لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ, جب اللہ پاک پکا پکایا کھانا دیتا تھا, من و سلوا آسمان سے اترتا تھا, موج لگی ہوئی تھی, نہ گیس نہ چولہا نہ پکانا کچھ بھی نہیں, پکا پکایا مل گیا. لیکن ناشکری قوم ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ گئی, ہم تو تھک گئے, یہ پکا پکایا کھانا آتا, حالانکہ بٹیرے آتے تھے, مرغ آتے تھے, کڑھائیاں آتی تھیں, لیکن کہنے لگے نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تمہیں کیا چاہیے؟ یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها, ہمیں ککڑی چاہیے, کسائها وفومها, ہمیں دال چاہیے, ہمیں لہسن چاہیے, ہمیں پیاز چاہیے, ہمیں فلانی چیز چاہیے, ہمیں تو یہ ایک پکی پکائی چیز کھا کر ہم تھک گئے, ہمیں تو یہ چیزیں چاہیے. قرآن نے تھوم کو لہسن کو فوم کا فاو کے ساتھ, یہ موسیٰ علیہ السلام کی یہودی قوم نے مانگا تھا. بہرحال حکما نے, ڈاکٹروں نے لکھا کہ ہزاروں بیماریوں کے علاج بھی. اس وقت دنیا میں سب سے بڑی بیماری دل کی, ٹھیک ہے, اور دل کی بیماریوں میں بھی سب سے بڑی بیماری دل آزاری, کہ کسی کا دل دکھا دینا. اب حکما کہتے ہیں کہ دل کی بیماری کے لیے سب سے اچھا علاج تھوم کھانا, لہسن کھاؤ, پیٹ کی بیماریوں کے لیے ادرک کھاؤ, لہسن دل کے علاج کے لیے بہت اچھا. اور کئی لوگوں کی عادت ہے وہ صبح صبح کچا نگل جاتے ہیں. میں نے بھی ایک دن نگلنے کی کوشش کی, نکلا تو اسی ٹائم الٹی آ گئی. لوگوں نے کہا دل کی بیماری میں آپ بھی کھا کے دیکھ, اسی ٹائم الٹی آ گئی. بھائی ہمیں تو نہیں ہضم, ہو سکتا ہے لوگ کر لیتے ہیں. لیکن سارا دن مدرسے نہ آیا کہ یار کھا تو بیٹھا ہوں, لیکن نہ میری نماز ہوگی نہ دوسروں کی نماز ہوگی. اب جب میں جھوٹ بولتا ہوں اور وہ بھی مسجد میں بیٹھ کر, اور دوسری بات یاد رکھنا, دکان دفتر تمہارے رزق کا مرکز ہے, اور لوگ کہتے ہیں کہ رزق کا اڈا موت کا اڈا ہوتا ہے, رزق کا اڈا ماں کی گود ہوتی ہے, رزق کا اڈا میرے اللہ کے فضل و کرم کا مرکز ہوتا ہے, وہ دوسری مسجد ہے. اس لیے کہ مسلمان صرف نماز سے مسلمان نہیں ہوتا, مسلمان رزق حلال کھانے اور کھلانے سے بھی مسلمان ہوتا ہے. یہ نماز سے بھی بڑی عبادت ہے رزق حلال کھانا اور کھلانا. بے شک منبر پر بیٹھ کر علماء نے آپ کو بتایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے, کلمہ, نماز, زکات, روزہ, حج. ایک حدیث آتی ہے مشکاۃ شریف میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد چھ چیزوں پر ہے, اور چھٹی چیز حضور نے فرمایا رزق حلال کمانا, رزق حلال کی محنت کرنا, رزق حلال کے لیے کوشش کرنا, یہ بھی اسلام کی بنیاد ہے. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ ساتویں چیز بھی بیان فرمائی کہ اسلام کی بنیاد ایک ساتویں چیز بھی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جہاد کرنا ہے, یہ بھی اسلام کی بنیاد. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
رزق حلال کو اسلام کی بنیاد بنا ہے. تو دکان پر بیٹھنا اور گھر جو آپ کا ہوتا ہے جس گھر میں آپ رہتے ہیں, یہ گھر جنت بھی ہے میرے دوستو. فائیو سٹار ہوٹل میں انسان کو, کئی ایسے ہوتے ہیں میرے جیسے بندے جن کو نیند نہیں آتی اور اپنے گھر کی جھگی میں ٹوٹی ہوئی چارپائی پر بھی نیند آ جاتی ہے, پوچھو اس بندے سے تو وہ کہتا ہے میرا گھر جنت ہے بھائی, چاہے جھگی ہے چاہے چھپڑ ہے ٹوٹا پھوٹا ہے, لیکن مجھے تو اپنے گھر میں نیند آتی ہے, مجھے فائیو سٹار ہوٹل میں نیند نہیں آتی. یہ تو آج کل ہم چلنے ہیں جن کو اپنے گھر میں نیند نہیں آتی, اس لیے کہ ہم اپنے گھر کی عظمت سے واقف نہیں. گھر اینٹوں والا نہیں ہوتا, گھر پیار محبت والا ہوتا ہے, اور جہاں پیار محبت بانٹی جاتی ہے وہ مسجد ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہیں بناؤ, مسجدیں بناؤ, گھروں میں بھی نماز پڑھو. اور جس نمازی میں پیار اور محبت نہیں آتا وہ تو نمازی نہیں. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز تو ہر بے حیائی اور برائی کے کاموں سے روکتی. میں گھر میں بیٹھ کر جھوٹ بولتا ہوں, میں گھر میں بیٹھ کر بھی جھوٹ بولتا ہوں, ناراض نہیں ہونا. میں اور آپ سارے بیوی کے سامنے ہم کچھ ہیں, باہر ہم کچھ ہیں, مسجد میں ہم کچھ ہیں, بازار میں ہم کچھ ہیں, پیر فقیر کی مجلس میں جا بیٹھے تو ہم کچھ ہیں, میلے ٹھیلے میں چلے جائیں تو ہم کچھ اور ہیں. ہم سارے ڈبل اسٹینڈرڈ لوگ ہیں اور ڈبل سے بھی آگے نکلے ہیں. گھر انسان کا جنت ہے, اور جنت میں تو جھوٹ ہوگا نہیں. جو بندہ اپنے گھر میں بیٹھ کر جھوٹ بولتا ہے معلوم ہوتا ہے کہ اس نے اپنے گھر کو جنت نہیں بنایا. دکان پر بیٹھ کر جو جھوٹ بولتا ہے معلوم ہوتا ہے وہ اپنی دکان کو اپنے رزق کا مرکز ہی نہیں سمجھتا, موت کا مرکز ہی نہیں سمجھتا. اور جو بندہ مسجد میں بیٹھ کر جھوٹ بولتا ہے وہ گویا کہ مسجد کو اللہ کا گھر ہی نہیں سمجھتا. میں اپنے بچے سے بھی جھوٹ بولتا ہوں, میں اپنے ماں باپ سے بھی جھوٹ بولتا ہوں, میں اپنے بیوی بچوں سے بھی جھوٹ بولتا ہوں, میں اپنے دوستوں سے بھی جھوٹ بولتا ہوں, اور میں اپنے اللہ اور اس کے رسول سے بھی جھوٹ بولتا ہوں. اور پھر بھی شام کو الحمدللہ میں ہاتھ کھڑے کر کے کہتا ہوں کہ مجھ سے بڑا مسلمان کوئی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمان تو جھوٹ بول ہی نہیں سکتا, مسلمان تو جھوٹ بول ہی نہیں سکتا. تو ایک بات تو یوں فرمائی کہ جب تم جھوٹ بولتے ہو فرشتے باہر جاتے ہیں, دور چلے جاتے ہیں. جیسے فرمایا کہ اذان سن کر شیطان بھاگتا ہے, جھوٹ سن کر فرشتے بھاگتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں کی مجلس اور محفل پر اللہ کی نظر ہوتی ہے. جب مسلمانوں کی مجلس اور محفل میں جھوٹ بولا جاتا ہے اس وقت اللہ پاک اپنی نظر کرم کو اٹھا لیتے ہیں. پچھلے جمعے بھی میں نے بات کہی تھی, آج بھی کہہ دیتا ہوں یادگیری کے لیے, کہ ہمارے ہاں جو سیاست کا نظام ہے ہر بڑا چھوٹا جھوٹ کے سوا تو بات ہی کوئی نہیں, جھوٹ کے سوا بات ہی کوئی نہیں. اور ہم لوگ بھی جو زیادہ جھوٹ بولتا ہے ہم کہتے ہیں یہ سب سے بڑا سیاستدان ہے. اور ہم نے جھوٹ کے دو تین نام بھی رکھے ہوئے ہیں, یہ بھی حضور نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے کہ لوگ چیزوں کا نام بدل دیں گے. سود کا نام منافع رکھ دیں گے, شراب کا نام مسلمان لال پری رکھ دیں گے. میں شراب نہیں پیتا, میں تو بیئر پیتا ہوں. ٹھیک ہے, نام بدل گیا. اور کوئی مسلمان تو یوں بھی کہتا ہے میں اس لیے پیتا ہوں کہ مجھے ڈاکٹر نے کہا تھوڑی سی پیلی کر. ٹھیک ہے, اب وہ جو بڑا ڈاکٹر ہے, وہ سب سے بڑا جو ڈاکٹر ہے, وہ کہتا ہے نہیں پینی, وہ کہتا ہے جوا نہیں کھیلنا, وہ جو سب سے بڑا ہے. میں مسلمان نام بدل کے کہتا ہوں جی میں جوا نہیں کھیلتا, یہ تو میں سکس مارک لاٹری لگا, یہ کچھ جوا تھوڑا ہے, یہ تو جوا نہیں.
کیا ہے وہ مارک سکس ہے کیا سکس ماہ کیا کہتے ہیں اس کو یہ تو جوا نہیں میں نے نام بدلا سیاست میں آئے وہ جھوٹ بولا وہ جھوٹ بولا ہم نے کہا کہ یار جو سب سے بڑا سیاستدان وہی ہوتا ہے جو قوم کو سب سے زیادہ جھوٹ بولتا ہے قوم کو الو بنا یہ نظام کفر کا ہے یہ اسلام کا نظام نہیں ہے اسلام کا نظام نہیں ہے میں نے گزشتہ جمعہ اس پہ تفصیل ڈالی تھی خیر جھوٹ کی میں بات کر رہا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک رحمت اٹھا لیتا کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم سارے جھوٹے ہو گئے یہ نہیں کچھ اچھے لوگ بھی ہیں ماشاءاللہ سارے ایک جیسے نہیں رحمت کی ہوائیں ہی اٹھ گئیں ہر وہ رحمت کی چیز ہم سے روٹ چکی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ پاک روٹتا ہے کسی قوم سے تو اللہ پاک بے موسمی بارشیں برساتا ہے گھر میں ہر چیز پڑی ہوگی اللہ پاک اس سے برکت اور رحمت کو اٹھا لے گا کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم سارے اس نے آج آپ اور میں جتنے ناراض نہیں ہونا میرے دوست میں بھی کہتا ہوں جب تک میں دکان پہ جھوٹ نہیں بولوں میرا بزنس کیسے چلے گا مولوی صاحب بھی ممبر پہ بیٹھ کر کہتا ہے جب تک میں جھوٹ نہیں بولوں گا میرا پیٹ کیسے بھرے گا میری قوم کیسے خوش ہوگی جب ممبر پہ جھوٹ نہیں بولوں گا یہ ایک سلسلہ چل نکلا بات آئی ہے تو میں کرتا چلوں اگرچہ میرے موضوع سے تھوڑی سی تعلق نہیں رکھتی لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں آ کے فٹ ہوتی ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صدیق اکبر بنے اسی زبان کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو یہ ہوتا اس لیے کہ اس کی زبان پر ہمیشہ خدا کی بات ہوتی ہے عمر کو بھی عمر زبان نے بنا ہے اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے کہ جنہوں نے سب کچھ اللہ کو دیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جدھر جائے گا سچ ادھر جائے گا ساری دنیا جنت کو تلاش کرتی ہے یہ جدھر جائے گا جنت اس کو تلاش کرے گی اور مولا علی کرم اللہ وجہ خاندان نبوت سے اتنا ملا کہ حضور نے سب کچھ دیا تھوڑا سا سوچو جس کو نبی دے رہا ہوگا جس کو نبی دے رہا ہوگا علم سے لے کر رزق تک اور رزق سے لے کر بیٹی تک اور بیٹی سے لے کر گھر تک پانی تک کھانے تک حتیٰ کہ ایک بار خود بیٹھ کر ممبر پہ فرمایا دونوں حسنین کریمین روتے آئے کیوں رو رہے ہو نانا آج گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا اس لیے رو رہے ہو تو آپ نے ممبر پر بیٹھ کر فرمایا جو ان کے کھانے کا سامان کرے گا میں اس کو اللہ سے جنت لے کے دے دوں اس لیے کہ آج میرے گھر میں بھی کھانے کو کچھ نہیں تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ بھاگے بھاگے گھر جاتے ہیں مالدار تھے ایک بکری ذبح کی کچی پکی جتنا جلدی ہوا سالن بنا کے لے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یا رسول اللہ یہ ہدیہ ہے میں حسنین کریمین کے لیے لایا ہوں حضور نے فرمایا عبد الرحمن اللہ نے تجھ پہ جنت کو واجب کر دیا جس کو نبی نے دیا ہوگا عثمان جس سے نبی نے لیا ہوگا صدیق جس سے نبی نے لیا ہوگا عمر جس نے سب کچھ نبی کو دیا ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو لقب دیے تو یہ لقب سارے کے سارے زبان کی وجہ سے ملتے ہیں کہ وہ لوگ اپنی زبانوں کو پکڑ کر لوگوں کے سامنے کہا کرتے تھے کہ یہی زبان انسان کو جنتی بناتی ہے اور یہی انسان کو جہنمی یہی زبان انسان کو جہنمی بنا دیتی میرے دوستو آپ نے کسی کو بے ایمان کہہ دیا قیامت کے دن اللہ پاک نے ایک طرف کھڑا کر کے کہہ دیا وہ تو ایمان والا تھا تو اپنے ایمان کا کوئی ثبوت لا تیرے پاس کیا ہے تو ہم کیا خدا کو جواب دیں سکتے دنیا میں کہنا بڑا آسان ہے
اس لیے میرے دوستو دنیا میں سوچ کر اپنی زبان کو استعمال کرو. مسلمان سچ بولتا اور سچ کو کبھی آنچ نہیں ہوتی. سچ انسان کو اوپر اٹھاتا ہے, جھوٹ انسان کو ذلیل و رسوا کر کے نیچے پھینکتا ہے. آج ہم سارے نیچے کیوں گر گئے کہ ہم نے جھوٹ کو اپنی زندگی میں سب سے بڑی جگہ دی اور ہم نے اپنی زندگی میں سب سے کم جگہ کسی چیز کو دی ہے تو وہ سچ کو دی. ہمارے ممبر سچ سے خالی ہو گئے, ہماری سیاستیں سچ سے خالی ہو گئیں, ہماری مجلسیں سچ سے خالی ہو گئیں, ہماری محفلیں سچ سے خالی ہو گئیں. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو ولیوں کا سردار سچ نے بنایا. وہ بچپن میں سچ بولا ہوا, وہ ڈاکو ولی بنتا ہے اور سچ بولنے والا بچہ ولیوں کا سردار بنتا ہے. وہ بھی جان بچا سکتے تھے کہ میرے پاس کچھ نہیں, لیکن ڈاکو کے سامنے سب کچھ کھول کے رکھا تو ڈاکو کی کایا پلٹ جاتی تھی. جس پیر کو, جس بزرگ کو, جس نبی کو, جس قرآن کو, جس خدا کو ہم مانتے ہیں وہ خدا سچا ہے. خدا زور سے کہو گو, نبی, قرآن, دین ہمارا, کلمہ ہمارا سچا ہے. ہم کیوں سچے؟ دعویٰ ہے میرا اور سچا ہے کہ میرا خدا سچا ہے. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, قرآن کہتا ہے اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا, اللہ کے بیان سے سچا بیان کس کا ہو سکتا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری بات سے سچی بات کس کی ہو سکتی ہے زیادہ. اللہ کی قسم ہے میری زبان تک سچ کے سوا آج تک کبھی کچھ نہیں آیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مشرکین مکہ سے پوچھتے ہیں 40 سال کی زندگی میں نے تمہارے اندر رہ کے گزاری ہے, سچ بتانا ابو جہل تو نے مجھے کیسا پایا ہے. تو ابو جہل بھی کہہ اٹھتا ہے اے محمد تجھ سے بڑا میں نے سچا کوئی نہیں دیکھا. زور سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم قرآن ہمارا سچا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, جس کے ورقوں میں, جس کی آیات میں, جس کے جملوں میں, جس کے ہنسوں میں, جس کی زبر زیر میں کوئی شک و شبہ نہیں. میرے پاس اتنے سچے خزانے موجود ہوں اور میں سچا نہ ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سچ جنت کی سیڑھیوں میں سے ایک سیڑھی ہے. سچ بولنے والا اس کو سچ جنت میں پہنچا کے رہتا ہے اور جھوٹ جہنم کی سیڑھیوں میں سے ایک سیڑھی ہے. جھوٹ بولنے والے کو اس کا جھوٹ جہنم میں لے جاتا ہے, جنت کے راستے کی طرف نہیں لے جاتا. اللہ پاک آپ کو مجھے عمل کی توفیق نصیب فرمائے. زندگی رہی تو انشاءاللہ پروگرام ہیں کہ معراج پر کسی ٹائم بیان لے آئیں تفصیل کے ساتھ. بہرحال اللہ کی دین ہے, جب اللہ انشاءاللہ اپنا حکم فرمائیں گے.